اہم خبر آپ کو دیں گے کہ کیا وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے پرویز الہی سے ملنے سے انکار کر دیا ہے؟ جی ہاں، اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے پرویز الہی سے ملنے سے کیا انکار کر دیا ہے، ایسا کہنا ہے ڈاکٹر شاہد مسعود کا۔ عمران خان نے خود کو یوٹیلیٹی سٹورز، مختلف قسم کی درخواستوں اور اس طرح کے اقدامات تک محدود کر لیا ہے۔ وزیراعظم کو اپنے اتحادیوں سے بات کرنی چاہیے اور ان سے خود رابطہ رکھنا چاہیے۔ سینئر اینکر پرسن ڈاکٹر شاہد مسعود نے اپنے پروگرام میں گفتگو میں کہا ہے کہ جب مولانا فضل الرحمان کے دھرنے کے بعد سے عمران خان سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے نہیں ملے۔ عمران خان کی مونس الہی سے تو ملاقات ہوئی، لیکن انہوں نے پرویز الہی سے ملاقات نہیں کی۔ حالانکہ پرویز الہی پنجاب کے سپیکر ہیں۔ عمران خان نے خود کو یوٹیلیٹی سٹورز، مختلف قسم کی درخواستوں اور اس طرح کے اقدامات تک محدود کر لیا ہے۔ انہیں اپنے اتحادیوں سے بات کرنی چاہیے اور ان سے خود رابطہ رکھنا چاہیے۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور دیکھتے رہیے اوصاف ڈیجیٹل۔